الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين صدر اجلاس گرامی قدر علماء کرام محترم بزرگوں اور عزیز دوستو آج 14 مارچ 1986 ہم یہاں پشاور صدر میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں اور اس پروگرام کے منتظمین نے کمال مصطفیٰ کانفرنس کے عنوان سے اس کو معنون کیا ہے اور کمالات مصطفی میں سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا اعجاز رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والا وہ کلام ہے
قرآن کریم کہ جس کا حسن و شباب لا زوال ہے اور جو صحیح معنوں میں سیرت سرور کائنات کا انڈیکس ہے. کمالات مصطفی کو سمجھنے کے لیے قرآن سے بہتر کوئی کسوٹی اور معیار نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دنیاوی زندگی کے آخری لمحات میں اپنی امت سے ارشاد فرمایا, میں تم میں دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, جب تک ان دو چیزوں سے تم وابستہ رہو گے گمراہ ہونے سے بچے رہو گے. ایک اللہ کی کتاب اور دوسرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ اور سیرت طیبہ یا آپ کے صحابہ کا کردار در حقیقت قرآنی تعلیمات کا عملی برہان ہے اور پہچان ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو چلتا پھرتا قرآن کہا گیا اس لیے کہ قرآن کریم علم ہے اور محمد عربی عمل ہے. قرآن کریم تھیوری ہے اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس کا پریکٹیکل ماڈل ہے. اس تمہید کے بعد میں آپ کی خدمت میں یہ حقیقت بھی گوش گزار کرتا جاؤں کہ قرآن کریم قانون کی کتاب ہے. کچھ لوگوں نے اسے محض تبرک کی کتاب سمجھ لیا. اجمی لوگوں نے اس کو تعویذ گندے کی کتاب بنا رکھا. کچھ حضرات کا خیال ہے کہ اس سے دھاگا ناپ کر اگر پہن لیا جائے تو بخار دور ہو جاتا ہے, بے شک ہو جاتا ہے, میں اس کا انکار نہیں کرتا ہوں, بلکہ اس سلسلے میں میں چند قدم آگے جاؤں گا. کسی کا خیال ہوگا کہ قرآن کریم سے دھاگا ناپ کر گلے میں ڈالا جائے تو بخار دور ہو جاتا ہے. میں کہتا ہوں قرآن کریم سے اگر کوئی وابستہ ہو جائے ایک فرد کا کیا پوری قوم کا بخار دور ہو جاتا ہے. لیکن بیسیکلی قرآن کریم قانون کی کتاب ہے, کانسٹیٹیوشن بک ہے. اس کا ہر حکم قانون ہے, ہر زاویہ اور ہر کنایہ قانون ہے. خدا نخواستہ اگر کوئی بد نصیب قرآن کے حکم کی تعویل کرتا ہے
یا اس میں تحریف کرتا ہے، تبدیلی کرتا ہے، تو وہ اللہ کے قانون کا باغی ہے، اور قانون کے باغی کی سزا بڑی دردناک ہوا کرتی ہے۔ قومیں جو قانون بناتی ہیں، بندے جو قانون بناتے ہیں، اس کا تحفظ اور اس کی بالادستی کس حد تک ملحوظ رکھی جاتی ہے، یہ اہل نظر پر مخفی نہیں۔ اللہ نے جو قانون بنایا بنی نوع انسان کے لیے، اپنے آخری رسول کے ذریعے جو دستور حیات مرحمت فرمایا، اللہ کے نزدیک اس کی اہمیت کا یہ عالم ہے کہ وہ اپنے اس نافذ کردہ قانون کی حفاظت خود کرتا ہے، بندوں میں سے کوئی شخص چاہے وہ کتنا ہی مضبوط اور مستحکم کیوں نہ ہو، لیکن وہ یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں اللہ کے قانون کا محافظ ہوں، قرآن کریم کا محافظ ہوں۔ اللہ نے خود ذمہ داری لی ہے اس قانون کی حفاظت کرنے کی، اور در حقیقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے انقلاب رحمت کا تحفظ بھی اسی میں ہے کہ قرآن محفوظ رہے۔ قرآن کا محفوظ ہونا گویا سیرت سرور کائنات کا محفوظ ہونا ہے، اور آج کی ملاقات میں قرآن کریم کے پیش کردہ پانچ ضابطوں پر میں گفتگو کروں گا۔ ابھی ابھی جو حصہ آپ کے سامنے تلاوت کیا گیا، اس میں پانچ ضابطے بیان کیے گئے ہیں۔ فرمایا ان اللہ عنده علم الساعة، ایک، وينزل الغيث، دو، ويعلم ما في الأرحام، تین، وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، چار، وما تدري نفس بأي أرض تموت، پانچ، إن الله عليم خبير، تتمة۔ قرآن پاک نے پہلا ضابطہ بیان کرتے ہوئے فرمایا ان اللہ عنده علم الساعة، بالیقین، انا کی تاکید کے ساتھ قرآن کریم نے دعویٰ کیا قیامت کس گھڑی واقع ہوگی، یہ علم اللہ نے بندوں میں سے کسی کو نہیں بتایا، یہ راز بھی اپنے پاس رکھا، کسی عالم کو بھی نہیں بتایا، کسی سالک کو بھی نہیں بتایا، کسی صوفی کو بھی نہیں بتایا، کسی عارف کو بھی نہیں بتایا، کسی صحابی کو بھی نہیں بتایا، نبی کو بھی نہیں بتایا، رسول کو بھی نہیں بتایا،
ان الله عنده علم الساعة باليقين اللہ ہی کے پاس ہے قیامت کے واقع ہونے کا علم. علامات بتا دی. البتہ نشانیاں بتا دی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے قرب قیامت کی علامات بتا دی. سرخ آندھیاں چلیں گی. ایک عالمگیر اضطراب بنی نو انسان پر چھا جائے گا. غریب جھونپڑے میں امیر محلات میں بے قرار ہوگا. دوستی میں وفا نہیں رہے گی. نسوانیت میں حیا نہیں رہے گی. جوانی میں شرم اور غیرت نہیں رہے گی. بڑھاپے میں خوف خدا نہیں رہے گا. تجارت میں دیانت نہیں رہے گی. اور اب تو تجارت لوٹ مار میں بدل گئی. تجارت بیچاری رہی کہاں. سو میں دس کا نفع تو سمجھ میں آتا تھا, لیکن دس پر سو کا نفع کس کی سمجھ میں آئے. تجارت تو وہ ہوا کرتی تھی کہ جو اللہ کے ذکر سے محروم نہ کر دے. لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. اہل نظر تجارت دماغ سے کیا کرتے تھے, دل میں اس کی یاد بستی تھی. اور اب ہم دماغ سے اس کو یاد کرتے ہیں, دل میں دولت کی محبت نے ڈیرے لگا رکھے ہیں. راتوں رات امیر کبیر بننے کی ہوس نے انسان کو درندہ بنا کے چھوڑ دیا. میں تو حیران ہوتا ہوں کبھی کبھی, بظاہر بڑے اچھے لوگ, نماز پڑھنے کی بھی انہیں توفیق ہے, حج پہ بھی جاتے ہیں, بظاہر بڑے نیک نظر آتے ہیں, لیکن ڈنڈی بھی مارتے ہیں, چور بازاری بھی کرتے ہیں, ذخیرہ اندوزی بھی کرتے ہیں. اللہ کی شان ہے. عزیز دوستو, تجارت در حقیقت اسلامی معیشت اور معاشرت میں عبادت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سچے تاجر کو یہ خوشخبری سنائی ہے کہ حشر میں وہ صدیقین اور شہداء کے ساتھ اٹھے جس کی تجارت میں دیانت ہو اور اللہ کا خوف ہو. لیکن آج جو صورتحال ہمارے سامنے ہے, اللہ ہمارے حال پر رحم فرمائے. تو یہ قرب قیامت کی علامات میں سے ہے کہ تجارت سے دیانت رخصت ہو جائے گی, زلزلے آئیں گے. دھرتی کبھی کبھی کانپ کانپ کر اولاد آدم کو اشارے کرے گی, کاشن دے گی کہ تیری بد اعمالیاں قابل برداشت نہیں رہی. اب تو اس قابل نہیں ہے کہ میں تجھے اپنی پشت پر برداشت کروں. پچھلے دنوں کراچی کانپ رہی تھی. پڑھتے ہوں گے آپ اخبارات میں. انہی دنوں میرا جانا ہوا تو بہت سے دوست جمع ہوئے, کہنے لگے جی دعا فرمائیے کہ زلزلے کم ہو جائیں, ختم ہو جائیں. تو میں نے ان سے درخواست کی کہ ہم بھی کچھ بدلنے کے لیے تیار ہیں, یا فطرت کے ضابطوں کو بدلنے کی آرزو رکھتے ہیں. فطرت اپنے ضابطے نہیں بدلا کرتی. اگر ہم نہیں بدلیں گے تو فطرت کے ضابطے لاگو ہوں گے, ان سے بچنا ممکن نہیں.
رات کے سناٹے میں اولاد آدم جب اخلاقیات کے حدود پار کر کے حیوانیت اور شفاقیت کی حدوں کو چھو لیتی تو پھر دھرتی کانپ کانپ کر اشارہ کرتی ہے کہ اب تم قابل برداشت نہیں رہے ہو، اور وہ کانپنا ذرا سا زیادہ ہو جائے تو ہستی وستی آبادیاں قبرستان میں بدل جاتی ہیں ایک ہی لمحے میں۔ پچھلے دنوں ایک جزیرہ آپ نے سنا کہ چند لمحوں میں ہنستا کھیلتا جزیرہ تقریباً 70-80 ہزار کی آبادی قبرستان میں بدل گئی۔ تو یہ سب تنبیہ ہوتی ہے در حقیقت اللہ کی طرف سے، اتمام حجت ہوتا ہے کہ سنبھل جاؤ، اپنے اندر تبدیلی پیدا کر لو۔ تو یہ علامات ہیں، لیکن کب واقع ہوگی قیامت یہ راز اللہ نے کسی کو نہیں بتایا، اس پر کسی عالم کو بھی محسوس نہیں کرنا چاہیے کہ مجھے یہ راز کیوں نہیں بتایا گیا، میں تو بہت بڑا فاضل ہوں۔ کسی صوفی، کسی عارف اور سالک کو بھی یہ محسوس نہیں کرنا چاہیے کہ یہ راز ہمیں کیوں نہیں بتایا گیا۔ یہ اس لیے نہیں بتایا گیا کہ قانون ہے، قیامت کس گھڑی واقع ہوگی یہ راز اللہ نے اپنے پاس رکھا ہے، قانون کی بات ہے۔ فرمایا ان اللہ عندہ علم الساعۃ وینزل الغیث، بارش کب کہاں اور کتنی مقدار میں آئے گی، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دھرتی کے سینے پر جب می برستا ہے، جب بارش برستی ہے تو ہر بوند اس کے علم میں محفوظ ہوتی ہے، بارش کا ہر قطرہ اس کے علم کا برہان بن کر اترتا ہے، لیکن وہی جانتا ہے کہ بارش کب کہاں اور کتنی مقدار میں ہونے والی ہے، اس کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ، شکم مادر میں ہونے والا بچہ پیدا ہو کر کیا بنے گا، خوش نصیب ہوگا کہ بد نصیب، تونگر بنے گا کہ گداگر، عالم بنے گا کہ ان پڑھ، نمک حلال ہوگا کہ نمک حرام، وفادار بنے گا کہ غدار، سنگ دل ہوگا کہ رحم دل، ہدایت پر چلے گا کہ ضلالت پر، مشرک ہوگا کہ موحد، مجاہد بنے گا کہ مجاور، یکجائی ہوگا کہ ہر جائی، کوئی نہیں جانتا۔ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ، شکم مادر میں بچے کے مقدر کو بھی اس کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ فرمایا مَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا، اور یہ بھی کوئی نہیں جانتا کہ کل کسی کے ہاتھوں سے کیا ہونے والا ہے۔ عالم ما کان و ما یکون بھی وہی ہے، انسان اپنے لیے بہتر سوچتا ہے، تدبیر کرتا ہے، لیکن تقدیر کے فیصلے اس کی مشیت کے مطابق ہوا کرتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اللہ کی پہچان کے لیے بہت سی دلیلیں ہیں، لیکن سب سے بڑی دلیل جس نے مجھے متاثر کیا وہ یہ ہے کہ وہ نہیں ہوتا جو میں چاہتا ہوں، وہی ہوتا ہے جو وہ چاہتا ہے۔ میں نے اپنے عزائم اور اپنے ارادوں کی ناکامی پر اپنے اللہ کو پہچانا ہے، کوئی نہیں جو میرے ارادوں کے سامنے رکاوٹ بن سکے، لیکن وہ سب سے بڑا ہے۔
وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے. وما تدری نفس ماذا تکسب غدا, کل کیا ہونے والا ہے فرش والوں میں سے کوئی نہیں جانتا. کون جانتا ہے پشاور والوں؟ اللہ ہی. کون جانتا ہے؟ اللہ ہی. سردی کا اثر تو نہیں ہے؟ ہاں تو پھر ذرا ضمیر کی گہرائیوں سے جواب دیجئے, معدے سے نہیں ضمیر سے. کل کیا ہونے والا ہے کون جانتا ہے؟ جزاک اللہ. اب اکیلے میں تو نہیں نا, ساری بیماریوں کا علاج کا ٹھیکہ میں نے تو نہیں لے رکھا, کچھ حصہ آپ کا بھی شامل ہونا چاہیے. کل کیا ہونے والا ہے کون جانتا ہے؟ اللہ ہی. بنو نجد کے علاقہ میں, نجد کے علاقہ میں بنو سلیم کی آبادی مختلف قبائل کے عنوان سے رہتی ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک وفد آیا, کہا گیا اللہ کے رسول ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں ہدایت نصیب ہو, اسلام کی دعوت و تبلیغ عام کرنے کے لیے آپ مبلغین کا ایک وفد بھیجئے, یعنی تبلیغی جماعت بھیجئے. اور اسی علاقہ نجد میں بنو سلیم کی آبادی میں ایک بدبخت رہتا ہے, عامر بن طفیل, 80-85 سال کا بوڑھا, لیکن شوخی کا یہ عالم کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نے دھمکی بھیجی. کہنے لگا دو صورتیں ہیں, ایک صورت یہ ہے کہ مجھ سے سلو کر لو, دوسری صورت یہ ہے کہ پھر میرے غیظ و غضب کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ. سلو کی شرط یہ رکھی کہ دیہاتوں میں آپ کا حکم چلے, شہروں میں میرا حکم چلے. گویا دیہاتوں میں آپ کی بادشاہت ہو اور شہروں میں میری بادشاہت ہو. دوسرا یہ کہ آپ مجھے اپنا ولی عہد نامزد کر دیں. 80-85 سال کا بوڑھا ولی عہد بننا چاہتا ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس کو جواب دیا عامر بن طفیل کو کہ بدبخت تو نے مجھے سمجھا ہی نہیں, میں یہاں ملکیتوں کے بٹوارے کرنے کے لیے نہیں آیا اور نہ میں آمدنیوں کے تخصص کے لیے آیا ہوں, میں تو اللہ کی دھرتی پہ اس کا حکم نافذ کرنے کے لیے آیا. حکومت الہیہ کا قیام میرا اصل ہدف ہے. میں تو مظلوموں کے کھوئے ہوئے حقوق بحال کرنے کے لیے آیا ہوں, کمزوروں کے آنسو پوچھنے کے لیے آیا ہوں اور ظالم کا ہاتھ روکنے کے لیے آیا ہوں. اور تم تو مجھ سے یوں بات کر رہے ہو جیسے بادشاہی تقسیم کرنا چاہتے ہو. رہا تیرا غیظ و غضب تو خود کیا اور تیرا غیظ و غضب کیا؟ بولو براز کا مجسمہ تو کر کیا سکتا ہے, کسی کا کیا بگاڑ سکتا ہے؟ تو اس نے سازش کی. فرزندان اسلام کو نقصان پہنچانے کے لیے اس نے یہ حربہ استعمال کیا کہ ایک وفد بھیجا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں دوستی کے عنوان سے دشمنی کی. انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں درخواست کی کہ آپ ایک جماعت ہمارے ہاں بھیجئے جو اسلام کی دعوت و تبلیغ کا کام کرے تاکہ لوگوں کو ہدایت نصیب ہو. انسان کی ہدایت کے لیے بے قرار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً ایک تبلیغی وفد ترتیب دیا. پشاور کے دوستوں, میں کہا کرتا ہوں کوئی باپ اپنے بیٹے کی تعمیر و ترقی میں اتنا بے قرار نہیں ہوگا جتنا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم انسان کی ہدایت میں بے قرار. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے ہیں کہ کوئی ایک بھی ابن آدم جہنم
تردید نہ ہو، کوشش ہے کہ سب کے سب جنت میں چلے جائیں۔ اسی حوالے سے آپ سے پوچھتا ہوں، کیا یہ صحیح نہیں ہے؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کا یہ تقاضا نہیں کہ سب کے سب جنت میں چلے جائیں، پوری انسانیت جنت میں چلی جائے، لیکن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا سگا چچا جہنم کا ایندھن بنا۔ قرآن کریم نے اعلان کر دیا، اس کی زندگی میں اعلان کر دیا، تبت یدا ابی لہب و تب۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے ہیں کہ بنی نوع انسان کا کوئی ایک بھی فرد جہنم میں نہ جائے، لیکن لوگ جہنم رسید ہوئے، اس لیے کہ اختیار اللہ کے پاس ہے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، بے قرار ہیں، فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَّفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا، قرآن کہتا ہے، لیکن چونکہ اختیار اللہ کے پاس ہے۔ ایک پیغمبر کا بیٹا جہنم میں چلا گیا، ایک پیغمبر کا باپ جہنم میں چلا گیا، ہمارے آقا کے چچا جہنم میں چلے گئے، اس لیے کہ اختیار اللہ کے پاس۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک وقت ترتیب دیا، 70 مسلمان اس کام کے لیے منتخب ہوئے جو قرآن کے قاری تھے، صائم الدہر تھے اور قائم اللیل تھے۔ جن 70 افراد کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جماعت میں منتخب فرمایا، ان کے بارے میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، بخاری شریف کی روایت ہے، کہ کانوا یختتمون بالنہار ویصلون باللیل، وہ ایسے روشن ضمیر تھے کہ دن کو لکڑیاں چن چن کر اپنا معاش پیدا کرتے تھے، لکڑیاں چن کر بیچ کر قصبے معاش کرتے تھے، اور رات کو جب عابد بن کر مصلے پر کھڑے ہوتے تھے تو اللہ کے فرشتے بھی ان کے سجدوں پر رشک کرتے تھے۔ قرآن کے قاری۔ اور پشاور کے دوستو، یہ اس زمانے کی بات کر رہا ہوں کہ جب اسلام کے چاہنے والوں کی تعداد انگلیوں پر گنی جا سکتی تھی، اسلام کے چاہنے والوں کی تعداد کوئی اتنی زیادہ نہیں تھی۔ ان میں سے 70 قراء کا انتخاب کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، 3 آدمی جن میں سے ایک حضرت حرام ابن ملحان تھے رضی اللہ تعالی عنہ، سفارت کے مشن پر منتخب کیے گئے، انہیں اللہ کے رسول نے خط دیا کہ یہ میرا خط عامر بن طفیل کو جا کر دینا۔ یہ قافلہ روانہ ہوا، 3 افراد پر مشتمل جو سفارتی مشن مکتوب رسالت لے کر عامر بن طفیل کے پاس بھیجا گیا تھا، وہ جب عامر بن طفیل کی بستی کے قریب آیا تو حضرت حرام بن ملحان جو امیر تھے اس وقت کے، انہوں نے اپنے 2 ساتھیوں کو شہر کے باہر کھڑا ہونے کی تلقین فرماتے ہوئے کہا، تم یہاں ٹھہر جاؤ، عامر بن طفیل سے مجھے خیر کی توقع نہیں، وہ بڑا درندہ ہے، انتہائی متکبر اور فرعون قسم کا آدمی ہے، مجھے اس سے خیر کی توقع نہیں، میں جاتا ہوں، اگر اس نے زیادتی کی تو میں مر جاؤں گا، تم تو بچ جاؤ گے نا۔ پشاور کے دوستو، یہ امیر ہے اس وقت کا جو اپنے ساتھیوں کو باہر کھڑا ہونا کی تلقین کرتا ہے اور موت کا سامنا کرنے کے لیے اکیلا جاتا ہے۔ عامر بن طفیل کے پاس پہنچا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ شاگرد رشید، سب سے پہلی بات تو یہ محسوس کی گئی عامر کے دربار میں کہ حضرت حرام نے سجدہ نہیں کیا، اور عامر بن طفیل کے دربار کے آداب تھے کہ جو بھی آئے وہ سجدہ کر کے آئے، سر جھکا کے آئے۔ حضرت حرام بن ملحان
سر جھکانے کے بجائے سر اونچا کر کے گئے. اور عامر بن طفیل کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر مکتوب رسالت پیش کیا. اس بدبخت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا خط سرسری نگاہ سے دیکھا اور پھر ٹکڑے ٹکڑے کر کے اسے پھینک دیا. بلکہ ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت حرام کے منہ پہ مار دیا. اور پیچھے بیٹھے ہوئے ایک درندے کو اشارہ کیا, اس نے نیزہ اٹھا کے حضرت حرام کی پشت میں مارا جو سینے سے پار ہو گئے, خون کا فوارہ نکلا. اور اس مرد حق کا آگاہ نے خون کا چلو بھر کے اپنے منہ پہ ملا, اپنے سر پہ ملا. فعل فی الدم حقہ فنزعوا على وجهه وراسه ثم قال فزت رب الكعبہ. اپنے چہرے پر شہادت کا خون اور اپنے سر پہ شہادت کا خون ملنے کے بعد نعرہ لگایا, رب کعبہ کی قسم کہ مجھے منزل حیات مل گئی, میں تو کامیاب ہو گیا. عامر بن طفیل اور اس کے درباری سناٹے میں دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیسے لوگ ہیں, مر رہا ہے اور خوش ہو رہا ہے کہ مجھے منزل مل گئی, میں کامیاب ہو گیا. بعد میں عامر بن طفیل کے اسی دربار میں بیٹھنے والے درجنوں لوگ مسلمان ہوئے. جب انہوں نے اسلام قبول کیا تو بتایا, اعلان تو ہم آج کر رہے ہیں لیکن اصل میں ہم مسلمان اسی دن ہو گئے تھے جب رسول اللہ کے سفیر حضرت حرام ابن ملحان نے عامر بن طفیل کے دربار میں فزت ورب الکعبہ کا نعرہ لگایا تھا. اسی دن ہمارے ضمیر نے مان لیا تھا کہ محمد کا پروگرام سچا ہے. یہ کیسے لوگ ہیں کہ موت سے نہیں ڈرتے, موت ان سے ڈرتی ہے. عامر بن طفیل کی وحشت اور بربریت بڑھی, اس نے قبائل میں جنگ کا بگل بجایا, ہزاروں کی تعداد میں انسان نما درندوں کا لشکر تیار کر کے بیر مہونہ پر جو قراء خیمہ زن تھے ان پر حملہ کر دیا. وہ تبلیغی جماعت جنہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو سلیم کے قبائل میں دعوت و تبلیغ کے مشن پر روانہ کیا تھا, ان 70 قاریوں پر ان قبائلی درندوں نے حملہ کیا اور چن چن کر ایک ایک کو شہید کر رہے ہیں. حدیث میں ان شہداء کی یہ ادا محفوظ ہے کہ جام شہادت نوش کرتے ہوئے سب کی زبان پر یہ جملہ ہے. اور حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں, قرآنی آیات کے علاوہ صحابہ کرام میں ایک عرصے تک سب سے زیادہ جو عبارت پڑھی جاتی اور دہرائی جاتی رہی وہ یہی تھی جو بیر مہونہ کے شہداء کی زبان سے بلند ہوئی. اور وہ عبارت کیا ہے؟ فرمایا بلغوا عنا قومنا, بلغوا عنا قومنا انا لقینا ربنا فرضی عنا وارضانا. او اللہ کے فرشتوں, او ہمارا پیغام ہمارے محبوب تک لے جاؤ, ہماری قوم تک ہمارا پیغام پہنچاؤ. انا لقینا ربنا, ہم نے بیر مہونہ پر اپنے رب سے ملاقات کی اور یہ ملاقات اتنی کامیاب ہوئی. فرضی عنا وارضانا, وہ ہم سے راضی ہو گیا, ہم اس سے راضی ہو گئے. تکبیر اللہ, صحابہ شہادت صحابہ, ہم نے بیر مہونہ پر اپنے رب سے وفا کر دی, ہم نے عشق کے تقاضے پورے کیے,
ہم نے وفا میں کمی نہ کی اس نے جزا میں کمی نہ کی. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تک ان شہداء کا یہ پیغام پہنچا, وہ رحمت کا پہکر کہ جو حریف جان کا بھی چارہ گر ہے, جو قاتل کو بھی معاف کرنے کا ظرف رکھتا ہے, جو مکہ میں فاتح بن کے آیا تو لا تصریب علیکم اليوم کا نعرہ لگایا, وہ رحمت کا پیکر جب اپنے ان رضاکاروں کی مظلومیت کا حال سنتا ہے تو آنکھیں برس پڑی. حزن و ملال دیکھا نہیں جاتا تھا اور ایک عرصے تک نماز صبح میں رکوع اور سجدے کے درمیان رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے قنوت نازلہ پڑھی اور ان بدبختوں کے لیے ہلاکت کی دعا کی, التجا کرتے تھے رب العالمین کے حضور میرے معبود میرے شاگردوں کو ذبح کرنے والوں پر قحط نازل کر دے, کنعان والا قحط نازل فرما دے, ان بدبختوں کو ہلاک کر جنہوں نے میرے رضاکاروں کو ذبح کیا ہے. آنکھیں برستی تھیں اور حضور بد دعا کرتے تھے, پھر یہ بد دعا بھی یہ تیر بھی ایسا نشانے پہ لگا کہ جن جن بدبختوں نے بیر مؤنہ کے قراء پر تلوار چلائی وہ سب کتے کی موت مرے. یہی عامر بن طفیل رات کو ایک غلط جگہ جا کے سویا, طاعون کی گلٹی نکل آئی, ایک رات میں وہ اتنی بڑی ہو گئی کہ اٹھا نہیں سکتا تھا, وہیں بلک بلک کر مر گیا کتے کی موت. لیکن آپ سے پوچھتا ہوں پشاور کے روشن ضمیروں, کل کیا ہونے والا ہے کون جانتا ہے؟ اگر میرے آقا کو یہ معلوم ہوتا کہ بیر مؤنہ پہ جا کر میرے رضاکاروں کو ذبح کر دیا جائے گا تو پوچھیے اپنے ضمیر سے اور بتائیے بھیجتے میرے آقا اپنے ان 70 کاریوں کو؟ بھیجتے بھیجا میرے آقا نے اس لیے کہ کل کی باتیں اس کے سوا کوئی نہیں جانتا, قانون ہے قرآن کریم کا ضابطہ ہے. ما تدری نفس ما ذا تکسب غدا, کل کیا ہونے والا ہے کون جانتا ہے؟ ہی پہ زور دے کر تاکہ بھی کے بیماروں کو شفائے کاملہ نصیب ہو جائے, دائیں بائیں بھی دیکھ کر کوئی چپ بیٹھا ہو تو اس سے بھی کہلوائیے کل کیا ہونے والا ہے کون جانتا ہے. اور عجم کے فنکار کہتے ہیں, عجم کے پروفیشنل لیکچرار جن کا امتیاز یہ ہے کہ انہیں ٹی وی نے اونچا کیا, وہ ٹی وی کی پروڈکشن ہے, جیسے نور جہان کو اونچا کیا ہے نا ٹی وی نے, اسی اسکرین پر وہ بھی اسی اسکرین پر. نور جہان کی اولاد ہوئی کہ نہیں ہوئی میرے عزیز دوستو؟ میں کہتا ہوں کوئی باضمیر عالم دین قرآن کا سچا عاشق کبھی قرآن کو ٹی وی کی سکرین پر ذلیل نہیں کرے گا, مر جائے گا لیکن اس غلط اور گندی جگہ پر قرآن بیان نہیں کرے گا. نعرہ تکبیر, جہاں سے گانے بیان ہوں, جہاں سے غلاظت بیان ہو. میں آپ سے پوچھتا ہوں آپ پسند کریں گے بیت الخلا میں قرآن پڑھنا؟ کون باضمیر ہے جو بیت الخلا میں قرآن پڑھنا؟ ٹی وی بیت الخلا سے بھی زیادہ پلید ہے, آپ سمجھے گی نہیں. یہ پروفیشنل فنکار یہ کہتے ہیں جی اللہ نے قرآن میں سب کچھ بیان کر دیا ہے, اور چونکہ حضور قرآن کے حامل ہیں
قرآن حضور پہ نازل ہوا تو آپ عالم غیب ہیں، سب کچھ جانتے ہیں. اب جو آگے جاہل بیٹھے ہوتے ہیں ہی کرنے والے ہیں. یہ قانون ہے. اور یہ کس میں بیان ہوا؟ قرآن کریم میں بیان ہوا. اس کا کیوں بولتے ہو؟ قرآن کریم میں بیان ہوا ہے کہ کل کی باتیں کون جانتا ہے؟ یہ دوسرے جاہل کے بچے بیٹھے ہیں، وہ رگڑتے ہیں، وہ ہتھیلی رگڑتے ہیں صرف پانچ روپے بٹورنے کے لیے، ہتھیلی رگڑتے ہیں اور کہتے ہیں یہ جو چلی آئی ہے نا، یہ اگر تھوڑی سی لمبی ہوتی تو تو بادشاہ بن یہی لکیر اگر ذرا یوں ٹیڑھی ہو جاتی تو تجھے وزارت مل جاتی. وہ پوچھتا ہے سرکار چاقو سے ٹیڑھا کر دوں؟ ایک جھوٹو ہزار ملتے ہیں، کوئی کمی ہے یا؟ میرے عزیز دوستو، ضابطہ ہے قرآن کریم کا، ما تجری نفس ماذا تکسب غدا، کوئی نہیں جانتا کہ کل اس کے ہاتھوں سے کیا ہونے والا ہے. وما تدری نفس بأی ارض تموت، اور یہ بھی کوئی نہیں جانتا کہ موت کہاں، کب اور کس عنوان سے آئے گی. ان اللہ علیم خبیر، وہی علیم و خبیر ہی جانتا ہے. اسی مفہوم کو قرآن کریم میں ایک اور مقام پر بیان کیا گیا، فرمایا وعندہ مفاتح الغیب، وعندہ مفاتح الغیب لا یعلمہا الا ہو ویعلم ما فی البر والبحر وما تسقط من ورقة الا يعلمها ولا حبة في ظلمات الارض ولا رطب ولا يابس الا في كتاب مبين. اور اسی کے پاس ہیں غیب کی چابیاں، وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ، اسی کے پاس ہیں غیب کی چابیاں. چابیاں چابیاں چابی نہیں کہا، ورنہ پھر گنجائش مل جاتی فنکاروں کو، اجن کے بیماروں کو. یہ کہتے بڑی چابی تو اس کے پاس ہے، چھوٹی چابیاں حضرت صاحب کو لیں جی. آخر یہ بھی تے اللہ دے پیارے ہوئے نا بادشاہ، خالی تے کوئی نہیں نا جی. لیکن قرآن کریم صدقے جاؤں اس کی صداقتوں پر، یہی تو کمال مصطفیٰ ہے. پہرا دے رہا ہے قرآن کریم آپ کے عقائد پر، آپ کے نظریات کی عفت پر پہرا دے رہا ہے قرآن کریم. کوئی آئے تو صحیح نقب لگانے کے لیے قرآن کی جلالت سے بچ کے نہیں جائے گا. نعرہ تکبیر، نعرہ ختم نبوت، دین شریعت، عبد المجید ندی. لوگ چلے گئے، ان کے نظریات بھی ان کے ساتھ چلے گئے، لوگ فنا ہو گئے، ان کی تھیوریز بھی فنا ہو گئیں، وہ بھی
دفن ہو گئی ماضی کے دھندلکوں میں، لیکن یہی تو کمال مصطفیٰ ہے، میرے آقا کی سیرت، میرے آقا کا اسوہ، میرے آقا کا پیغام قرآن کی صورت میں قیامت تک محفوظ رہے گا۔ اور شرک و بدعت کے جراثیم جب بھی حملہ کریں گے، قرآن کریم پوری جلالت کے ساتھ ان کا دفاع کرے گا، بچائے گا آپ کے عقائد کو، بچائے گا آپ کے نظریات کو۔ وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ، اسی کے پاس ہے غیب کی چابیاں، چابیاں نا، چھوٹی بڑی تمام غیب کی چابیاں کس کے پاس؟ رب العالمین نے فرمایا میرے محبوب فکر و نظر کی بلندی اسے اعلان فرما دیجئے، قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله، الله الله، اعلان فرما دیجئے فکر و نظر کی بلندیوں سے میرے محبوب کہ زمین و آسمانوں میں غیب کی باتیں اس کے سوا جاننے والا کوئی نہیں۔ لا يعلم، قل لا يعلم، فرمائیے نہیں جانتا کوئی، من فی السماوات والارض الغیبا، جو کچھ کے زمین و آسمانوں میں ہے غیب، لا يعلم۔ ترجمہ ذرا یاد کرو نا، کوئی نہیں جانتا، من فی السماوات والارض الغیبا، جو کچھ کے زمینوں آسمانوں میں ہے غیب، لا یعلم۔ رٹ لو نا ذرا، پھر وہ فنکار آ کے یوں کرے گا، پھر یوں کرے گا، پھر آگے یہ بدھو بیٹھے ہوتے ہیں، کوئی کسی ادا پہ مست ہے، کوئی کسی ادا پہ مست ہے۔ قرآن کو دل میں بٹھاؤ انشاءاللہ، کوئی فنکار تمہارے عقائد کی عفت پہ ڈاکہ نہیں ڈال سکے۔ من فی السماوات والارض الغیبا، جو کچھ کے زمین آسمانوں میں ہے غیب، لا یعلم، کوئی نہیں جانتا، الا اللہ، مگر اللہ ہی، مگر اللہ ہی پہ۔ پشاور والوں کو تو زور دینا چاہیے، پنجاب والوں سے اگر میں کہلواتا پھروں تو کوئی بات سمجھ میں بھی آتی ہے، لیکن آپ کو اللہ نے بڑی توفیق دی ہے، آپ تو ہی کی ایسی ضرب لگائے کہ بھی کی کھڑکیاں بند ہو جائیں، بلکہ ٹوٹ ہی جائیں۔ زمین و آسمانوں میں غیب کی باتیں کوئی نہیں جانتا مگر اللہ۔ وعندہ مفاتح الغیب، اسی کے پاس ہے غیب کی چابیاں، لا یعلمہا الا ہو، کوئی نہیں جانتا مگر اللہ ہی۔ ویعلم ما فی البر والبحر، اور وہی جانتا ہے جو کچھ کے ساراؤں میں ہے، دریاؤں میں، جو کچھ کے خشکی میں ہے، تر میں، جو کچھ کے بر میں ہے، بحر میں۔ وما تسقط من ورقة الا يعلمها، اس کے علم کی وسعت کا یہ عالم کہ ساری کائنات کے درختوں سے جب پتے جھڑتے ہیں، قرآن کہتا ہے کوئی ایک بھی پتا ایسا نہیں جو اس کے علم سے باہر ہو۔ وما تسقط من ورقة الا يعلمها ولا حبة في ظلمات الارض، اور دھرتی کے سینے سے اگنے والا کوئی پودا ایسا نہیں جو اس کے علم سے باہر ہو۔ ولا رطب ولا یابس، جو کچھ کے خشکی میں ہے، تر میں، جو کچھ کے بر میں ہے، بحر میں، جو کچھ کے جنگلوں میں ہے، شہروں میں،
جو کچھ کے آبادیوں میں ہے ویرانوں میں الا فی کتاب مبین. اسے جاننے والا کون؟ اللہ ہی. یا اللہ بھی اللہ ہی جانتا ہے. جزاکم اللہ. دیر خدا یار دیر خدا جزاک اللہ. امام مالک رحمت اللہ تعالی علیہ مدینہ طیبہ میں بیٹھے ہیں اس انتظار میں کہ موت مدینے میں آئے. کچھ ایسے بھی خوش نصیب ہیں جو مدینے میں موت کی آرزو لے کر جیتے ہیں اور مدینے میں ہی رہتے ہیں, اور کچھ وہ بھی بد نصیب ہیں کہ جنہیں مدینہ میں جا کر قرار نہیں ملتا, وہاں کے امام کے پیچھے نمازیں نہیں ہوتی. نعرہ تکبیر علماء دیوبند زندہ باد, علماء حق زندہ باد, علماء دیوبند زندہ باد, سید عبد المجید ندیم شاہ صاحب زندہ باد, علماء دیوبند زندہ باد, علماء دیوبند زندہ باد. میں نے پچھلے دنوں کراچی جانا ہوا, سات روزہ ثانی اسنین کانفرنسوں کی سیریز تھی ہماری وہاں. یار لوگوں نے بڑی کوشش کی, حکمرانوں کے سامنے جا کے گھٹنے ٹیکے, ان کو روکو کوئی آ جائے لیکن یہ نہ آئے. ظاہر ہے منتیں بھی مانی ہوں گی. اپنے مریدوں میں بیٹھ کے کہا ہوگا نہیں آ سکتے, ہم نے حضرت غوث پاک کو کہہ دیا. اللہ نے پہنچا دیا ہمیں. اور میں نے کہا کہ اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ سید عبد القادر گیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کے رضاکار تو ہم ہیں, ان سے اللہ کے فضل و کرم سے ہمیں نسبت ہے کیونکہ ہم نے ان کے نام کو ایکسپلائٹ نہیں کیا, ہم نے ان کے نام پر گیارہویں نہیں پی, ہم نے بزرگوں کے نام پر منڈیاں نہیں لگائی, دکانیں نہیں کھولی, ہم تو ان کے مشن اور ان کے کاز کو لیے ہوئے پوری دنیا میں گھوم رہے ہیں, اور جب تک جیئیں گے ان اللہ والوں کا پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچائیں گے. اور وہ پیغام کیا ہے کہ اس کے سوا کوئی مسجود نہیں, اس کے سوا کوئی معبود, اس کے سوا کوئی ہر جگہ موجود, اس کے سوا کوئی علام الغیوب نہیں. اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ ساتوں کانفرنسیں ہوئیں کراچی میں, جہاں اجازت مل گئی دوستوں کو سبحان اللہ, اور جہاں اجازت نہیں ملی وہاں ہم نے اللہ سے اجازت لے لی. اور میں تو دوستوں سے کہتا ہی یہی ہوں, آج مدنی سے کہہ رہا تھا یہ کیوں اجازت لیتے ہو, اطلاع دے دیا کرو کہ ہم فلاں مقام پر قرآن و سنت کا پروگرام کر رہے ہیں. وہ کہیں گے اجازت لی ہے آپ کے یہاں لی ہے, اور اگر کوئی مزید ڈیٹیل کے ساتھ پوچھے تفصیل پوچھے تو آپ کہہ دیجئے سب سے بڑے حاکم سے لی. اور زیادہ کوئی تنگ کرے تو کہہ دو اللہ سے لیے. آپ اگر نبھا سکیں تو بات تو یہی ہے, بات یہی ہے, اور نہ نبھا سکیں تو پھر اللہ ہمارے حال پہ رحم فرمائے. قرآن و سنت کے جلسے کے لیے ان سے اجازت لینا تو توہین ہے اس پروگرام کی اور اس مشن کی توہین ہے میرے عزیز نوجوانوں. اور پھر یہ مسلمان کہلاتے ہیں, مسلمان کہلا کر تو کرسیوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. مجھے یقین ہے کہ یہ قرآن و سنت کے پروگراموں کے سامنے رکاوٹ نہیں بنے گے, مجھے حسن ظن ہے. لہذا اللہ سے اجازت لے کر پروگرام نبھایا کیجیے. کراچی میں اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ ہوئے پروگرام, اور ایک پروگرام تو وہ ہوا کہ جس کے لیے
کچھ مرکزی وزیروں نے دھمکی دی تھی کہ ہم نہیں ہونے دیں گے، میں انہیں سیاسی یتیم کہا کرتا ہوں. انہوں نے پورا زور لگایا دوستو، جو کچھ کر سکتے تھے پورا زور لگایا، لیکن اس کے کرم کے صدقے جاؤں توحید و سنت کے پروگرام کو کون روک سکتا ہے. اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ جلسہ ہوا، رات کے 1 بجے تک قرآن بیان کیا گیا. جب 70-80 ہزار کا سیلاب امڈ آیا، اگر کوئی نظر نہیں آتا تھا، جدھر بھی سنو اللہ اللہ اور اللہ ہی کی آوازیں بلند ہوتی. نعرہ تکبیر خاتم البعید دیوبند زندہ باد. میرے عزیز دوستو، امام مالک رحمت اللہ علیہ ان خوش نصیبوں میں سے ہیں کہ جنہیں مدینہ میں موت کی آرزو تھی، اللہ انہیں بھی شفائے کاملہ عطا فرمائے. جنہیں مدینہ سے نکال دیا گیا ہے، نکالے گئے ہیں نا یا نکلے ہیں؟ نکالے گئے. امریکہ میں پابندی نہیں، لندن میں پابندی نہیں، پیرس میں پابندی نہیں، افریقہ میں پابندی نہیں، ماریشس میں پابندی نہیں، فرینکفرٹ میں پابندی نہیں، کوپنہیگن میں پابندی نہیں، ساری دنیا میں پابندی نہیں، لیکن مدینہ طیبہ میں داخلے پر پابندی ہے. عاشق بنتے ہو، میں نے کہا ایسے عاشقوں کو تو ڈوب مرنا چاہیے جسے محبوب اپنی گلی سے بھی نکال دے. عاشق تو ایسے ہوتے ہیں. نانوتوی فرماتے ہیں امیدیں لاکھیں لیکن بڑی امید ہے یہ، امیدیں لاکھیں لیکن بڑی امید ہے یہ کہ ہو سگان مدینہ میں میرا نام شمار، جیوں تو ساتھ سگان حرم کے تیرے پھروں، جیوں تو ساتھ سگان حرم کے تیرے پھروں، اور مروں تو کھائیں مدینہ کے مجھ کو مرغ اور مار. اللہ آپ کو مدینہ لے جائے، جنت البقیع میں جائیں گے تو یہی درویش سوئے ہوئے نظر آئیں گے. کسی طرف سے عبدالغفور مدنی کی قبر ہوگی، جنت البقیع میں محمد زکریہ سو رہے ہیں، لیکن وہاں جھنڈیاں نہیں لہراتی، جھنڈیاں وہاں نہیں لہراتی، نہ کوئی یتیم بیٹھا ہوا ہے مست کلندر سب کچھ اندر. دیکھیے قرآن و سنت کی خدمت کرنے والوں کی قبروں کو بھی اللہ محفوظ رکھتا ہے. ابھی پچھلے دنوں جب ہم دہلی گئے ہوئے تھے، یہ حضرت صاحب بھی گواہ ہیں، دیکھیے پوچھ لیجئے ان سے. قبرستان مہندیاں گئے، بڑے صغیر میں علم و حکمت کے آفتاب و مہتاب سوئے ہوئے تھے. یہ قبر تھی شاہ عبد الرحیم کی، ان کے ساتھ شاہ ولی اللہ ان کے فرزند، ان کے پہلو میں شاہ عبد القادر، ان کے ساتھ شاہ رفیع الدین، ان کے ساتھ شاہ عبد العزیز محدث دہلوی، ان کے قدموں میں شاہ عمر بن اسماعیل شہید، اس طرف مومن خان مومن، ادھر مولانا حفظ الرحمان سہاروی، اور بس وہاں جا کر پھر خاص کیفیت میں بے ساختہ میری زبان سے قرآن کی تلاوت جاری ہوئی. پتہ نہیں کتنی دیر تک رقت تاری رہی، میں خود بھی روتا رہا، میرے رفقا بھی روتے رہے. وہاں پر شرک و بدعت کا کوئی نام و نشان نظر نہیں آیا. اس قبرستان کے ساتھ ایک مسجد ہے، وہاں پر قرآن پڑھایا جا رہا ہے اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھائی جا رہی ہے.
ہم نے حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کی قبر پر وہاں حاضری دی، اس درویش کی قبر کو بھی ہم نے شرک و بدعت سے محفوظ پایا. حضرت شاہ عبد الحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کی قبر پہ حاضری دی، ان کے قبر کو بھی ہم نے شرک و بدعت کے آلودگیوں سے محفوظ پایا. اور مولانا محمد الیاس رحمت اللہ تعالی علیہ بستی نظام الدین میں، اور ان کے پہلو میں سوئے ہوئے ان کے فرزند مولانا محمد یوسف، اللہ اکبر، کل من علیہ فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، وہی سمجھ میں آتا ہے. چھوٹی سی قبریں، مٹی ڈلی ہوئی، کچی سی، چھوٹی چھوٹی سی قبریں، نظر بھی نہیں آتی، غور سے دیکھنا پڑتا ہے. میرے عزیز دوستو، قبرستان عبرت کی جگہ ہے، تجارت کی جگہ نہیں ہے. یہ آپ کے سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، آپ سمجھیں گے تو سمجھیں گے، مجاور نہیں سمجھے گا، اس کی تو انکم ہے. آپ کو سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ قبرستان عبرت کی جگہ ہے، تجارت کی جگہ نہیں ہے. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ سے کسی نے عرض کیا، امیر المومنین ذرا غرور ہو گیا ہے، تکبر آ گیا ہے، جیب میں چند سکے آ جائیں اور میدے میں ذرا میٹیریل زیادہ ہو جائے تو پھر دماغ خراب ہوتا ہے نا. وہ نوجوان حضرت عثمان ابن عفان سے کہنے لگا، کوئی وظیفہ بتائیے اللہ کی یاد آئے اور موت یاد آئے. حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، قرآن سے بہتر وظیفہ کوئی نہیں، اور اگر طبیعت کو اعتدال پر لانا ہے تو روزانہ، روزانہ نہیں تو تین دن بعد، تین دن نہیں تو ہفتے بعد قبرستان میں چلے جایا کرو، وہاں جا کے دیکھو کہ کیسے کیسے حسینوں کی مٹی اڑ رہی ہے، وہاں تیرے غرور اور تکبر کا علاج ہو جائے گا. لیکن یہاں عجم نے، عجم نے جو کچھ بنا رکھا ہے، یہاں کا عبرت کیا؟ جاتے ہوئے بھی جیب کا صفایا، آتے ہوئے بھی جیب کا صفایا. سجدوں کی بھرمار ہے، جھکنے والوں کی یلغار ہے. ایک ہندو کوئی بڑا منسٹر تھا، وہ آیا ان کے عرس میلے پر انڈیا میں، دوستوں نے بتایا. اس نے آ کے دیکھا کہ لوگ جھک رہے ہیں، دہلیز پر جھک رہے ہیں، قبر پر جھک رہے ہیں، سجدے کر رہے ہیں. بڑا خوش ہوا، کہنے لگا یہ تو آج پتا چلا کہ مسلمان اور ہم تو ایک ہیں، کوئی خاص فرق نہیں ہے، بس صرف اتنا فرق ہے کہ یہ پڑی کو پوجتے ہیں، ہم کھڑی کو پوجتے ہیں، کوئی خاص فرق نہیں ہے. ہمارے اندر تو کمبائنڈ پوائنٹ موجود ہے. امام مالک رحمت اللہ علیہ ہمارے فقہی سلسلہ کے بہت بڑے قانون دان ہیں. چار سلسلے ہیں نا، حنفی، حنبلی، مالکی، شافعی. امام مالک رحمت اللہ تعالی علیہ مدینہ طیبہ میں اس آرزو میں بیٹھے تھے کہ موت یہیں آ جائے. حج کا موسم آ گیا تو خیال آیا حج کراؤں، کون مسلمان ہے جس کا جی نہ چاہتا ہو حج کرنے کو. لیکن پھر یہ خیال آیا کہ کہیں راستے میں موت نہ آ جائے، اس لیے کہ اس زمانے کا حج آزمائش ہوا کرتا تھا. قافلے جب مدینہ طیبہ سے چلتے تھے مکہ مکرمہ کے لیے، دہکتے ہوئے صحرا پر اونٹ، خچر یا پیدل، قافلے جب چلا کرتے تھے، خرد و نوش کا سامان لیے ہوئے، کئی ہفتے راستے میں لگتے اور بسا اوقات کچھ لوگ فوت بھی ہو جاتے، تو خیال آیا کہیں راستے میں موت نہ آ جائے. خواب میں ایک دن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہوگی. زیارت نصیب ہوئی تو جلدی سے عرض کیا، اللہ کے رسول، میری زندگی کے کتنے دن باقی ہیں، کتنی مدت باقی ہے، موت کب آئے گی؟ اس لیے کہ مدینہ میں مرنے کی آرزو ہے، اور یہ بھی چاہتا ہوں کہ حج کراؤں، کہیں راستے میں چھٹی تو نہیں ہو جائے گی. تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کر دیا اور امام مالک کی آنکھ کھل گئی، تو سوچ میں پڑ گئے کہ ان پانچ انگلیوں سے اشارہ جو کیا گیا، اس سے مراد پانچ سال ہیں، پانچ مہینے ہیں، پانچ ہفتے ہیں، پانچ دن ہیں، یا پانچ لمحے ہیں؟
یہ کتنی مدت باقی ہے موت میں سے؟ تشخص نہیں ہو رہا تھا تو علامہ ابن سیرین رحمت اللہ علیہ انہی دنوں مدینہ طیبہ میں تشریف رکھتے تھے. علامہ ابن سیرین رحمت اللہ تعالی علیہ وہ عالم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں کہ جو خواب کی تعبیر بتانے میں بہت اونچا مقام رکھتے تھے. امام مالک رحمت اللہ علیہ نے اپنا ایک نمائندہ بھیجا علامہ ابن سیرین کے پاس اور ان سے کہا کہ دیکھو میرا نام نہ بتانا، یہ خواب بیان کرنا اور تعبیر پوچھ کر آ جاؤ، یہ نہ بتانا کہ خواب کس نے دیکھا ہے. وہ لوگ بڑے ہی خوش نصیب تھے، اپنی نمائش پسند نہیں کیا کرتے تھے. امام مالک رحمت اللہ علیہ کا نمائندہ ابن سیرین کی خدمت میں آیا، خواب بیان کیا. کسی طرح ایک آدمی نے خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی تو پوچھا کہ میری زندگی کے کتنے دن باقی ہیں، تو حضور نے یہ اشارہ کر دیا. وہ آدمی پوچھتا ہے کہ اس اشارے سے مراد کتنی مدت ہے؟ پانچ سال ہیں، پانچ مہینے ہیں، پانچ ہفتے ہیں، پانچ دن ہیں یا پانچ گھڑیاں ہیں؟ ابن سیرین رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے یہ خواب کسی معمولی آدمی کا تو نہیں ہو سکتا، علم و تقویٰ اور فراست و بصیرت کے کسی بہت بڑے تاجدار کا ہی خواب ہو سکتا ہے. اور اس وقت مدینہ طیبہ میں امام مالک سے بڑا صاحب علم تو ہے کوئی نہیں، تو یہ خواب کہیں انہی کا تو نہیں. وہ جو خواب پوچھنے کے لیے آیا تھا اس نے کہا میں نام بتانے کی پوزیشن میں نہیں ہوں، آپ صرف تعبیر بتا دیجئے بس. ابن سیرین فرمانے لگے وہ اپنا نام نہیں ظاہر کرنا چاہتے تو ہم اتنے سستے ہیں کہ آرام سے تعبیر بتا دیں گے، تم جاؤ اور ان سے کہہ دو جب تک نام نہیں ظاہر کرو گے ہم تعبیر نہیں بتائیں گے. تو مجبوری تھی، امام مالک رحمت اللہ علیہ نے اجازت دے دی کہ جاؤ میرا نام بتا دو اور تعبیر پوچھ کر. وہ آدمی دوبارہ حاضر ہوا، علامہ ابن سیرین رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں نام بتایا. ابن سیرین فرمانے لگے حیرت ہے امام مالک جیسا فاضل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس اشارے کو نہیں سمجھ سکا. ارے بھائی اس اشارے سے مراد نہ پانچ سال ہیں، نہ پانچ مہینے ہیں، نہ پانچ ہفتے ہیں، نہ پانچ دن ہیں، بلکہ اس اشارے سے مراد وہ پانچ باتیں ہیں جن کا تذکرہ قرآن کریم میں آیا ہے کہ ان کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں. اور اللہ کے رسول نے اشارہ کر کے فرمایا تم نے پوچھا ہے کہ میری زندگی کے کتنے دن باقی ہیں اور اس کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں ہے، چونکہ یہ ان پانچ باتوں میں سے ہے جن کا تذکرہ قرآن میں آیا ہے، تو تمہارے سوال کا جواب دینے کی پوزیشن میں نہیں ہوں. اور وہ پانچ باتیں یہی ہیں جن کا ابھی میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا. فرمایا ان اللہ عنده علم الساعة، قیامت کس گھڑی واقع ہوگی کون جانتا ہے، بارش کب کہاں اور کتنی مقدار میں آئے گی کون جانتا ہے، اللہ ہی جانتا ہے. ہاں وہ اپنے محبوب کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج تو رکھ لیتا ہے، یہ تو ایمان ہے ہمارا الحمدللہ. مدینہ طیبہ میں خطبہ جمعہ کے دوران ایک مسلمان نے کھڑے ہو کے عرض کیا اللہ کے رسول ایک عرصہ سے بارش نہیں ہوئی صلی اللہ علیہ وسلم، قحط سالی ہے، پینے کے لیے مویشیوں کو پانی تک میسر نہیں، باران رحمت کی دعا کیجئے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کے ہاتھ بلند کیے، فرمایا اللہم انزل علینا الغیث برحمتک وفضلک، الہ العالمین مدینے والے بارش مانگتے ہیں، میں سفارش کرتا ہوں باران رحمت عطا کیجئے. رب العالمین نے بادلوں کو حکم دے دیا جلدی پہنچو مدینے کے آسمان پر، میرے محبوب نے بارش کی طلب میں ہاتھ اٹھا رکھے ہیں اور میری رحمت کا تقاضا ہے کہ یہ ہاتھ چہرہ انور پر نہ پھرنے پائیں کہ بارش کی بوندیں پہلے پہنچ جائیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا جاری ہے، صحابہ کرام فرماتے ہیں ابھی دعا جاری تھی کہ بارش کی بوندیں
مسجد نبوی کی چھت سے ٹپک ٹپک کر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور پہ آ گئی. اور آپ سوچ رہے ہوں گے چھت سے ٹپک پڑی بارش کی بوندیں, ٹوٹی ہوئی تھی چھت, لینٹر کریک تھا. پشاور کے دوستو مسجد نبوی کی چھت لینٹر کی تھی کہاں, وہ تو کھجور کی پتوں کی چھت ہوا کرتی تھی. میں کہا کرتا ہوں اس دور کی مسجدیں کچی ہوتی تھی, نمازی پکے ہوتے تھے. اب مسجدیں پکی بن رہی ہیں, نمازی یہ سجدے میں سو جاتے ہیں. یہ نادان اس وقت گر جاتے ہیں جب وقت قیام آئے. وہ سجدہ روح زمین جس کو جس سے کانپ جاتی تھی, اسی کو آج ترستے ہیں منبر و محراب. اب تو اکھاڑے بن گئے, مسجدیں کہاں رہیں. اب تو ایک دوسرے کی قوت آزمائی جاتی ہے, چودراہٹ آزمائی جاتی ہے. میرے عزیز دوستو بارش شروع ہوئی اور حکم ہوا رب العالمین کی طرف سے, جن ہاتھوں نے بارش مانگی تھی, جو بارش کی طلب میں بلند ہوئے تھے, جب تک بارش روکنے کے لیے وہی ہاتھ بلند نہ ہوں نہیں رکنی چاہیے. برستی رہے اس وقت تک یہی ہاتھ جب تک بارش رکنے کی دعا کے لیے بلند نہ ہوں. چنانچہ جمعہ بارش, سنیچر بارش, اتوار پیر, منگل بدھ جمعرات بارش, بوندا باندی, میٹھے میٹھے موتی برستے رہے, کبھی مدھم کبھی تیز. پھر جمعہ آ گیا, مقتدی بھی آ گئے, مقتدا بھی آ گیا, نمازی بھی آ گئے, خطیب اور امام بھی آ گیا, پروانے بھی جمع ہو گئے, شمع بھی جل اٹھی, سپاہی بھی آ گئے, کمانڈر ان چیف بھی آ گئے, شاگرد بھی آ گئے, استاد بھی آ گیا, ستارے بھی چمک اٹھے, چاند بھی روشن ہو گیا. صحابہ کرام نے عرض کیا اللہ کے رسول اب تو جل تھل ہے مدینہ طیبہ کے ارد گرد, کہیں مویشی باندھنے کے لیے خشک جگہ بھی نہیں مل رہی. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے لبوں پہ تبسم آ گیا, پھر دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے, اللہم حوالینا ولا علینا. الہ العالمین مدینہ والے سیر ہو گئے, اب یہ بادل وہاں بھیج دیجئے جہاں ان کی ضرورت ہو. صحابہ کرام فرماتے ہیں ہم نے دیکھا آسمان بادلوں سے خالی ہو چکا تھا, یوں محسوس ہوا جیسے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھوں سے بادل ہٹا دیے ہوں. یہ تو ہمارا ایمان ہے الحمدللہ, لیکن بارش کب کہاں اور کتنی مقدار میں آئے گی کون جانتا ہے, محفل ارحام کیا ہے کون جانتا ہے, کل کسی کے ہاتھوں سے کیا ہونے والا ہے جاننے والا کون, موت کب کہاں اور کس عنوان سے آئے گی جاننے والا کون, علام الغیوب کون, کارساز و دستگیر کون, حاجت روا و مشکل کشا کون, انسانی جبین کی آجزیوں کے لیے سچا مسجود کون, ہر جگہ موجود کون, ہر ایک کی دعائیں سننے اور قبول کرنے والا کون. پشاور کے روشن ضمیروں نذرانہ لیے بغیر راضی ہو جانے والا کون, خطا کاروں کے آنسو پوچھنے والا کون, تانا دیے بغیر معاف کر دینے والا کون, کچھ نہ لے کر سب کچھ دینے والا کون. میں کہا کرتا ہوں باقی جہاں جاؤ گے لوٹے جاؤ گے, باقی جہاں جاؤ گے لوٹے جاؤ گے. یار لوگوں نے دکانیں سجا رکھی ہیں,
زلفیں بڑھا رکھی ہیں چادریں اوڑھ رکھی ہیں بن ٹھن کے بیٹھے ہیں مرید کو قدموں پہ جھکاتے ہیں اور کہتے ہیں کچھ لے کے آؤ گے تو کچھ لے کے جاؤ گے خالی ہاتھ آؤ گے تو خالی ہاتھ جاؤ گے لیکن وہی ارحم الراحمین ہے جس کی بارگاہ رحمت سے صدا آتی ہے کچھ نہ لے کے آؤ سب کچھ لے کے جاؤ خالی ہاتھ آؤ دامن بھر کے جاؤ کسی گدی نشین کے پاس بھی جاؤ گے تو وہ بھی تانا ضرور دے گا اتنا عرصہ ہو گیا نہیں آئے تمہیں دیکھنے کے لیے بے قرار تھا حالانکہ دیکھنے کے لیے بے قرار نہیں نظر آنے کے لیے بے قرار یہ تو مستقل بزنس ہے میرے مدنی بتا رہے تھے نا آپ آج پہلے مرید بناتے ہیں پھر وہ بھی ضرور تانا دے گا لیکن وہ ارحم الراحمین ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے رب کی طرف سے روایت کی ہے حدیث قدسی ہے رات کے سناٹے میں اس کی رحمت آسمان دنیا پر پکارتی ہے ہل من مستغفر ہے کوئی خطا کار ہے کوئی گناہگار ہے کوئی مجھ سے سلو کرنے والا میں راضی ہونے کے لیے تیار ہوں ساری زندگی کی خطائیں جمع کر کے لاؤ میں تمہارے خطاؤں سے کئی گنا زیادہ رحمت لے کر انتظار کر رہا ہوں باز آ باز آ ہر آنچ ہستی باز آ گر کافرو گبرو بت پرستی باز آ ای درگہ ما درگہ نومیدی نیست صد بار اگر تو شکستی باز آ او خطا کار اگر سو مرتبہ توبہ کر کے توڑ دی ہے نبھا نہیں سکا تو مایوس ہونے کی کوئی بات نہیں ایک مرتبہ پھر میرے در پہ آ کے دیکھ جبین نیاز جھکا کے دیکھ لا تیسو من روح اللہ لا تقنطوا من رحمت اللہ جبین نیاز جھکا کے دیکھ طلب کا دامن پھیلا کے دیکھ ندامت کے اشک بہا کے دیکھ میرے لطف و کرم کو آزما کے دیکھ تیرے آنے میں دیر ہوگی میرے راضی ہونے میں دیر نہیں ہوگی گناہگاروں کے آنسو پوچھنے والا کون بغیر کچھ لیے سب کچھ دینے والا کون حاجت رواؤ مشکل کشا کون یا اللہ بھی کی گاڑی نہیں چلنے دی جائے گی پشاور کے روشن ضمیروں جب تک ولی اللہ ہی قافلے کے سپاہی زندہ ہے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ بھی کی گاڑی نہیں چلنے دی جائے گی ہی کا اجالا پھیلے گا ہی کی روشنیاں پھیلیں گی انشاءاللہ شاہ ولی اللہ کے قافلے کا ہر سپاہی اپنی زندگی کا یہ مشن سمجھتا ہے جب تک زندہ ہے توحید میں شرک کی ملاوٹ نہیں ہونے دیں گے سنتوں میں بدعتوں کی ملاوٹ نہیں ہونے دیں گے دین عربی میں عجمی رسوم کے جراثیم کو شامل نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ شریعت مصطفی میں مغربی ثقافت مغربی معیشت مغربی تہذیب اور مغربی سیاست کی بھی ملاوٹ نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ جب تک جیئیں گے توحید و سنت کا پرچم اونچا رکھا جائے گا اور زندگی رہی تو کل سے کل یہاں سے بات شروع ہوگی ہاں اسی جگہ پر بڑے عجیب لوگ ہو میں جب یہاں پہنچا
اصل میں آپ کو جلدی چھٹی دے رہا ہوں تاکہ کل آپ جلدی سے پہنچے اور تازہ دم ہو کے آئیں. وسیع رسول و خلیفت ہوں بلا فصل میری ایک تحریر ہے پمفلٹ کی شکل میں, اور یہ ابھی کراچی میں ایک بیان ہوا اللہ کے فضل و کرم سے یار لوگوں کے حلقے میں, اور دل کی بات ہو گئی جو اللہ نے چاہا. یہ میں اپنے دوستوں کو خاص طور پر کہوں گا کہ اس کو لے کر پھیلائیں, انشاءاللہ بہت سی بیماریوں کا علاج ہے. یہ خاص کیفیت میں یہ بیان ہو گیا, اللہ قبول فرمائے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اے اللہ عالم اسلام کی مدد فرما, مسلمان جہاں کہیں مظلوم ہیں ان کی دستگیری فرما. اے اللہ تمام روحانی جسمانی بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرما. کیا ہمارے تبلیغی دوستوں کو دیکھا؟